سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ پاک اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ تو تقریباً بارش کی نظر ہو گیا۔ مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کرے اور کمنٹ سیکشن میں دل کی سنو، اگر دل کرے تو لائک کرے، چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ ہی ساتھ پیارا سا کمنٹ بھی ضرور کرے۔ دوستو تیسرا دن تو پورا دن بارش کی نظر ہو گیا تھا، مگر آج چوتھا دن بھی متاثر ہوگا، مگر امید ہے کہ تیسرے دن سے تو بہتر ہوگا۔ اور اگر آپ بھائیوں کو لائیو میچ دیکھنا ہے تو لنک آپ کو کمنٹ سیکشن میں مل جائے گی، یا پھر آپ بھائی گوگل میں سرچ کریں یا پھر پلے سٹور میں livenet.tv کے نیم سے ایک اپلیکیشن ہے، اسے ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے موبائل میں انسٹال کر دے اور اس کی بدولت آپ بھائی بآسانی لائیو میچ دیکھ سکتے ہو۔ اس کے علاوہ ٹی وی پر آپ بھائی پی ٹی وی اسپورٹ اور 10 اسپورٹ پر دیکھ سکتے ہو۔ اور اگر اس کے بھی علاوہ بات کریں تو مطلب کہ موبائل، پی سی یا لیپ ٹاپ میں اگر آپ بھائیوں نے پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ لائیو دیکھنا ہے تو آپ بھائی فیس بک پر جائے اور وہاں سرچ کریں لائیو پاک ورسس انگلینڈ 2 ٹیسٹ میچ، تو وہاں پر آپ بھائیوں کے پاس بہت سی لنک اوپن ہو جائے گی۔ آپ وہاں پر کسی بھی لنک پر کلک کریں، اس کی مدد سے آپ بھائی بآسانی آج کا میچ یعنی کہ چوتھا دن بآسانی لائیو دیکھ سکتے ہو۔ ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔